السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، رب زدني علما، سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم ناظرین اکرام، میں نے سورہ یاسین سورہ نمبر 36 کی آیت نمبر 51 آپ لوگوں کے سامنے پڑھی ہے. اس مناسبت سے آج کی بھی نشست کا موضوع ہے، مرنے کے بعد کیا ہوگا. ناظرین اکرام، پچھلی نشست میں ہم نے آخر میں یہ سنا تھا کہ کافر مردے بھی سنتے ہیں، اور یہ سننا بزرگی کی دلیل نہیں ہے، اور کافر مردے تو اور زیادہ سنتے ہیں. اس کے بارے میں ایک حدیث صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہ کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2874، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ترک قتل بدر ثلاثن، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر کے مقتولین کو جو قتل کیے گئے تھے کافروں میں سے 3 دن تک چھوڑے رکھا. ثم اتاہم، پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آئے، فقام علیہم، پھر کھڑے ہوئے اور کہا، فناداہم، پکارتے ہوئے، یا ابا جہل بن ہشام، یا امیہ بن خلف، یا عتبتم ربیہ، یا شیبتم ربیہ، علیہ سقد وجدتم ما وعد ربکم حقا، اے ابو جہل بن ہشام، اے امیہ بن خلف، اے عتبہ بن ربیہ، اے شیبہ بن ربیہ، کیا تم لوگوں نے پا لیا جو اللہ تعالیٰ نے تم لوگوں کے ساتھ وعدہ کیا تھا؟ فَإِنِّي قَدْ وَجَدْتُ مَا وَعَدَنِي رَبِّي حَقَّا، بے شک میرے رب نے مجھ سے جو وعدہ کیا تھا میں نے اس کو پا لیا. فَسَمِعَ عُمَرُ قَوْلَ النَّبِيِّ صلی اللہ علیہ وسلم، تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بات سنی، فقال، تو کہا، یا رسول اللہ، کیف یسمعوا وانا یجیبوا وقد جیفوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کیسے وہ لوگ سن سکتے ہیں اور کیسے جواب دے سکتے ہیں جبکہ وہ لوگ سڑ گئے، گل گئے. آپ غور کریں اس بات پر، کیسے سن سکتے ہیں، کیسے جواب دے سکتے ہیں جبکہ وہ لوگ سڑ گئے، گل گئے، گزر گئے، چلے گئے، کیسے؟ قالا، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، والذی نفسی بیدہ ما انتم باسمع لما اقول منہم، قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے، میں جو بات کہتا ہوں تم لوگوں کے مقابلے میں وہ میری بات زیادہ سنتے ہیں. تو کافر مردے سنے کی نہیں سنے، ابو جہل سنا کی نہیں سنا، عتبہ سنا کی نہیں سنا، ربیہ سنا کی نہیں سنا، امیہ سنا کی نہیں سنا، یہ لوگ کافر ہیں، ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات زیادہ سنی، تو کیا سننے کی وجہ سے وہ لوگ بزرگ ہو جائیں گے؟ اللہ تعالیٰ سناتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ولکنہم لا یقدرون ان یجیبوا، لیکن وہ لوگ جواب دینے کی طاقت نہیں رکھتے. ثم امر بہم، پھر ان لوگوں کے بارے میں حکم دیا گیا، فصحبوا فالقوا فی قلیب بدر، پھر اس کے بعد بدر کے کنویں میں ان لوگوں کو ڈھکیل دیا گیا اور ان کی لاش کو ٹھکانے لگا دیا گیا. آپ غور کریں اس حدیث پر کہ کافر مردے بھی سنتے ہیں اور زیادہ سنتے ہیں، تو زیادہ سننا بزرگی کی دلیل نہیں ہے. آج کون ابو جہل کو پوج رہا ہے، کون امیہ بن خلف کو پوج رہا ہے، کون ان سے مانگ رہا ہے جبکہ وہ لوگ زیادہ سننے والے ہیں. اس لیے ناظرین اکرام، سننا بزرگی کی دلیل نہیں ہے، بیٹھنا بزرگی کی دلیل نہیں ہے، خوشی محسوس کرنا بزرگی کی دلیل نہیں ہے. اللہ جس کو چاہتا ہے سناتا ہے، کوئی دوسرا اس کو سنا نہیں سکتا. قبر کے اندر آدمی ہے، ایک وقت ایسا آئے گا قبر سے اس کو اٹھا لیا جائے گا، اور وہ قبر سے اٹھے گا، کیسے اٹھے گا؟ اگر آدمی اچھا ہے تو اچھی حالت میں اٹھے گا، آدمی اگر خراب ہے تو خراب حالت میں اٹھے گا، اور اس دن سور پھونکا جائے گا. قرآن کریم کی آیت پر غور کیجیے، وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُم مِّنَ الْأَجْدَاثِ إِلَىٰ رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ، سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 51،
کہ سور جب پھونکا جائے گا تو وہ لوگ قبروں سے نکل کر اپنے رب کی طرف بھاگ رہے ہوں گے. تو حشر ہے, اٹھنا ہے لوگوں کو. کچھ لوگ ہیں جو اٹھنے کا انکار کرتے ہیں, انہیں انکار نہیں کرنا چاہیے. سب کو اٹھنا ہے اور اللہ کے دربار میں حاضر ہونا ہے اور اکیلے جانا ہے. لوگ کہتے ہیں جی اٹھنا ہوگا. وَيَقُولُ الْإِنسَانُ أَإِذَا مَاتُ لَسَوْفَ أُخْرَجُ حَيًّا أَوَلَا يَذْكُرُ الْإِنسَانُ أَنَّا خَلَقْنَاهُ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ يَكُ شَيْئًا فَوَرَبِّكَ لَنَحْشُرَنَّهُمْ وَالشَّيَاطِينَ ثُمَّ لَنُحْضِرَنَّهُمْ حَوْلَ جَهَنَّمَ جَثِيًّا. سورہ مریم سورہ نمبر 19 آیت نمبر 66-67-68. پڑھیے. انسان کہتا ہے جب میں مر جاؤں گا, مٹی میں مل جاؤں گا, تو کیا زندہ ہو کر اٹھایا جاؤں گا؟ ارے غور تو کرے, جب وہ کچھ نہیں تھا تو اللہ نے پیدا کیا, اب تو اس کی پوری باڈی ہے, تو اللہ کیوں نہیں اٹھا سکتا ہے؟ آپ کے رب کی قسم ہم سب کو جمع کر لیں گے. میں ذرا ان آیتوں کی ترجمانی کیا تو اللہ تعالیٰ اٹھانے والا ہے, قبروں سے لوگ اٹھیں گے. آئیے غور کریں. سورہ یاسین سورہ نمبر 36 آیت نمبر 77-78-79-81 پر غور کریں. اولم یر الانسان انا خلقناہ من نطفۃ فاذا ہوا خصیم مبین وضرب لنا مثلا ونسی خلقہ قال من یحیی العظام وهی رمیم قل یحییھا الذی انشأھا اول مرہ وهو بکل خلق علیم. کیا انسان کو اتنا بھی نہیں معلوم کہ ہم نے اسے نطفے سے پیدا کیا ہے, پھر یکایک وہ کھلا ہوا جھگڑالو بن بیٹھا اور وہ ہمارے لیے مثال بیان کرنے لگا اور اپنی اصلی پیدائش کو بھول گیا. وہ کہنے لگا کہ اس گلی سڑی ہڈی کو کون زندہ کر سکتا ہے؟ آپ کہہ دیجئے وہ زندہ کرے گا جس نے اس کو پہلی مرتبہ پیدا کیا ہے, جو سب طرح کی پیدائش کا بخوبی جاننے والا ہے. ہر ایک کو اٹھنا ہے, اس لیے ہمیں اور آپ کو آخرت کی جو پہلی منزل ہے قبر, اس کی تیاری کرنی ہے, اٹھنے کے بعد کی تیاری کرنی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبر کی تیاری کے بارے میں کہا, سنن ابن ماجہ کتاب الزہد کتاب نمبر 37 حدیث نمبر 4195. برا بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں, ان البراء قال کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی جنازۃ فجلس علی شفیر القبر فبکا حتی بل الثرى. کہ ہم لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک جنازے میں شریک تھے, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبر کے کنارے بیٹھ گئے اور روئے اتنا روئے کہ زمین بھیگ گئی. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یا اخوانی لمثل ھذا فاعدوا, میرے بھائیو یہاں کے لیے تیاری کر لو, یہاں آنا ہے تیاری کر لو. ہم اور آپ اگر تیاری اچھی رکھیں گے تو فائدہ ہوگا, تیاری اچھی نہیں رکھیں گے تو بڑا نقصان ہونے والا ہے. اور سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پھٹے گی. حدیث کے اندر کیا آیا؟ صحیح مسلم کتاب الفضائل کتاب نمبر 43 حدیث نمبر 2778, انا سید ولد آدم یوم القیامہ, کل قیامت کے دن میں بنی انسانیت کا سردار ہوں گا. واول من شق عنہ القبر, اور سب سے پہلے میری ہی قبر پھٹے گی. آپ یاد رکھیے, جب سب لوگوں کی قبر پھٹ جائے گی تو سب سے پہلے کون آ کے ہم سے ملے گا, کون ملاقات کرے گا؟ آپ جانتے ہیں کون ہوگا؟ آئیے ایک حدیث میں دیکھتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, مسند احمد کی ایک روایت ہے, مسند احمد جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 348 پر ایک حدیث آئی, حدیث نمبر 22950. برائدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں, کن تو جالسن عند النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا تو میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا, تعلموا سورۃ البقرہ, لوگوں سورہ بقرہ پڑھو, فإن أخذها بركة وتركها حسرة, بے شک سورہ بقرہ کو لے لینا برکت کی چیز ہے اور اس کو چھوڑ دینا حسرت کی چیز ہے, باعث حسر و ندامت ہے. ولا يستطيعها البطلة, اور جادوگروں کی جادوگری نہیں چلتی. جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت ہو اس گھر میں جادوگروں کی جادوگری نہیں چلے گی. قالا, وہ بیان کرتے ہیں, ثم سکت ساعتن, پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑی دیر کے لیے رکے, پھر کہا, تعلموا سورۃ البقرہ, لوگوں سورہ بقرہ پڑھو, وآل عمران, اور سورہ آل عمران پڑھو, فإنہما الزہراوان, بے شک وہ دونوں روشن ہیں, یظلان صاحبہما یوم القیامہ, اور قیامت کے دن دونوں اپنے پڑھنے والوں کے لیے سایہ کیے ہوں گے, کأنہما غمامتانی او غیایتانی او فرقان من طیر صوافہ, گویا کے بدلی کی طرح سے ہیں یا پھر گویا کے کسی پرندے کے دو پر ہیں. وَإِنَّ الْقُرَانَ يَلْقَى صَاحِبَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ حِينَ يَنْشَقُّ عَنْهُ قَبْرُهُ كَالرَّجُلِ الشَّاحِبِ, اور کل قیامت کے دن جب قبر پھٹے گی تو سب سے پہلے قرآن آ کے ملے گا, ایک تھکے ہوئے انسان کی طرح. آپ غور کریں, قبر پھٹتے ہی حافظ قرآن سے قرآن آ کے ملے گا, اور قرآن جو ہے تھکے ہوئے انسان کی طرح ہوگا. فَيَقُولُ لَهُ, تو وہ قرآن کہے گا, هَلْ تَعْرِفُونِي, کیا آپ مجھ کو جانتے ہو؟ تو اسے کیا پتا چلا, سب سے پہلے قبر پھٹتے ہی کون آنے والا ہے, کون ملے گا؟
قرآن ملے گا. تو قرآن پڑھیے گا تب نہ ملے گا, قرآن کے حافظ بنیے گا تب نہ ملے گا, قرآن پڑھوائیے گا تب نہ ملے گا. آج کل ہم اور آپ اپنے بچے کو قرآن کہاں پڑھا رہے ہیں؟ قرآن پڑھائیں گے تو پیسوہ نہیں ملے گا, زیادہ اس کے اندر کچھ ہے ہی نہیں. اس لیے قرآن نہیں پڑھاتے, مولوی نہیں بناتے. ہاں کیا بناتے؟ ڈاکٹر بنانا, انجینئر بنانا, ماسٹر بنانا, پائلٹ بنانا, کھلاڑی بنانا, تب پیسہ زیادہ آئے گا. اور قبر جب پھٹے گی تو پھر کیا ہوگا؟ کون آنے والا ہے؟ کون ہے بچانے کے لیے آئے گا؟ میں ڈاکٹری کے خلاف نہیں ہوں, انجینئرنگ کے خلاف نہیں ہوں, ماسٹری کے خلاف نہیں ہوں, پائلٹ بننے کے خلاف نہیں ہوں, لیکن اس سوچ کے خلاف ضرور ہوں کہ مولوی بنیں گے تو فقیر رہیں گے, پیسہ زیادہ نہیں رہے گا. مولوی بنیں گے, قرآن پڑھیں گے تو زیادہ پیسہ نہیں آئے گا. لیکن یاد رکھیے گا, حافظ قرآن کے لیے خوشخبری ہے, اور جو لوگ قرآن اپنے بچوں کو پڑھاتے ہیں ان کے لیے بھی خوشخبری ہے, ماں باپ کے لیے. آج دیکھ لیجئے, کالج میں پڑھانا ہو تو صبح اٹھتی ہے امی, فجر سے پہلے اٹھتی ہے, بچے کو تیار کرتی ہے, جی ابھی بس آئے گی, اور اگر لیٹ ہو جائے گا تو کیا ہوگا؟ اسکول والے نکال دیں گے. قرآن کے لیے اتنی فکر کہاں ہے؟ قرآن کا ڈاکٹر کیوں نہیں, قرآن کا انجینئر کیوں نہیں, قرآن کا ماسٹر کیوں نہیں؟ ہم اپنے بچے کو کیوں نہیں بناتے؟ یاد رکھیے گا, مرنے کے بعد قبر پھٹتے ہی کون آ کے ملے گا؟ قرآن آ کے ملے گا. قرآن کیا کہے گا؟ حل تعریفونی, کیا آپ مجھے جانتے ہیں؟ فیقول, تو وہ آدمی کہے گا ما عارف کا, میں تو آپ کو پہچانتا بھی نہیں. تو وہ آدمی کہے گا انا صاحب کا القرآن, وہ کہے گا میں آپ کا ساتھی قرآن ہوں. الذی ازمات کا فی الحواجر و اسحرت لیلک, میں نے آپ کو دن میں پیاسا رکھا اور رات میں جگائے رکھا, یعنی رمضان میں آپ نے تلاوت کی ہے اور ہمیشہ آپ میری تلاوت کیا کرتے تھے. وَإِنَّ كُلَّ تَاجِرٍ مِّن وَرَاءِ تِجَارَتِهِ, اور ہر تاجر کا اپنا اپنا مقصد ہوتا ہے. وَإِنَّ الْيَوْمَ مِّن وَرَاءِ كُلِّ تِجَارَتٍ, اور آج آپ کے لیے سب سے زیادہ فائدہ ہے, آپ نے اتنی اچھی تجارت کی ہے, کچھ تو فائدہ ہونا چاہیے. اور دوسری تجارت کو چھوڑ دیجئے, سب سے اہم چیز تو قرآن کی بات ہے. فَيُوتَ الْمُلْكَ بِيَمِينِهِ وَالْخُلْدَ بِشِمَالِهِ, تو دائیں ہاتھ میں اس کو ملکیت کا, بادشاہت کا پروانہ دیا جائے گا, اور بائیں ہاتھ میں اسے ہمیشگی کا پروانہ دیا جائے گا. ویوز و علا راس ہی تاج الوقار, اور اس کے سر کے اوپر عزت کا تاج رکھا جائے گا. ویوکسا والدہ حلتین لا یقوم لہما اہل الدنیا, اور حافظ قرآن کے ماں باپ کو بہترین لباس پہنایا جائے گا, جو لباس پوری دنیا اور پوری دنیا کے اندر جتنی بھی چیزیں ہیں اس سے بہتر ہوگا. فیقولان, تو وہ دونوں کہیں گے ہم دونوں کو کیوں پہنایا جا رہا ہے؟ تو کہا جائے گا بے اخذ ولدکما القرآن, کیونکہ تم دونوں نے اپنے بچے کو قرآن کا حافظ بنایا ہے. تو اس حدیث سے یہ پتا چلا قبر پھٹتے ہی حافظ قرآن کے لیے قرآن آ کے ملے گا. لوگ کس حالت میں اٹھیں گے, کیسے ہوں گے؟ صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6527, عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تحشرون حفاتن عراتن غرلن, تم لوگ ننگے بدن, ننگے پاؤں اور بغیر ختنہ کیے اٹھائے جاؤ گے. تو ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا یا رسول اللہ الرجال والنساء ينظر بعضهم الى بعض, تب تو عورت اور مرد سب ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہوں گے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الامر اشد من ایہمہم ذاکی, معاملہ اتنا سخت ہوگا کہ ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی. لوگ جب اٹھیں گے, قبروں سے جب نکلیں گے, تو کس زمین پر جمع ہوں گے؟ یوم تبدر الارض غیر الارض والسماوات وبرز للہ الواحد القہار, سورہ ابراہیم سورہ نمبر 14 آیت نمبر 48, کہ اس دن زمین بدل دی جائے گی اور آسمان بدل دیا جائے گا, اور لوگ ایک اللہ جو زبردست ہے اس کے سامنے حاضر ہوں گے. لوگ جب حاضر ہو جائیں گے تو اس کے بعد کیا ہوگا؟ وہاں ہر ایک کو اپنی اپنی پڑی ہوگی, سب لوگ ننگے ہوں گے, سب لوگ پریشان حال ہوں گے. سب سے پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کپڑا پہنایا جائے گا. صحیح بخاری کتاب احادیث الانبیاء فاول من یکسا ابراہیم, سب سے پہلے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو کپڑا پہنایا جائے گا. لوگوں کے حالات کیسے ہوں گے, لوگ کتنے پریشان ہوں گے, کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا, سب لوگ ننگے ہیں, سب لوگ پریشان ہیں, سب لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہیں, کیا حالت ہوگی؟ صحیح مسلم کتاب الجنہ و نعیمہ کتاب نمبر 51 حدیث نمبر 2864 مقداد بن اسود بیان کرتے ہیں سمیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول, میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا تدن الشمس یوم القیامتی من الخلق حتی تکون منہم کمقدار میلن, کہ اس دن سورج جو ہے قیامت کے دن سورج مخلوق سے اتنا قریب ہو جائے گا جیسا کہ ایک میل بھر. سلیم بن عامر نے کہا فواللہ ما ادری ما یعنی بالمیل امسافت الارض ام المیل الذی تکتہل به العین, کہ ایک میل سے مراد زمین کی مسافت ہے, یا پھر وہ میل مراد ہے یہ سلائی جس کے ذریعے سے
آنکھ میں سرمے کے لیے ڈالی جاتی ہے وہ مراد تو نہیں ہے. آگے بیان فرما جا فَيَكُونُ النَّاسُ عَلَىٰ قَدْرِ عَمَالِهِمْ فِي الْعَرَقِ, تو لوگ اپنے اعمال کے بقدر جیسے جیسے ان کے اعمال ہوں گے اس کے بقدر جیسے جیسے گناہ ہوں گے اس کے حساب سے لوگ پسینے میں ڈوبے ہوئے ہوں گے. فَمِنْهُمْ مَنْ يَكُونُ إِلَىٰ كَعْبَيْهِ, تو پسینہ کچھ لوگوں کے ٹخنے تک ہوگا. وَمِنْهُمْ مَنْ يَكُونُ إِلَىٰ رُكْبَتَيْهِ, اور کچھ لوگوں کے گھٹنے تک ہوگا. وَمِنْهُمْ مَنْ يَكُونُ إِلَىٰ حَقْوَيْهِ, اور پسینہ کچھ لوگوں کے کمر تک ہوگا. وَمِنْهُمْ مَنْ يُلْجِمُهُ الْعَرَقُ إِلْجَامًا, اور کچھ لوگ پسینے ہی میں ڈوبے ہوئے ہوں گے, اب ڈوب کر رہے ہوں گے, پسینے ہی کا لگام پہنا دیا گیا ہے. تو حالت کیسی ہوگی؟ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے اشارہ کیا اپنے منہ کی طرف, یعنی لوگوں کی حالت ایسی ہوگی کہ پسینے ہی میں اب ڈوب کر رہے ہیں. آپ غور کر لیں, دیکھیں جب گرمی کا موسم آتا ہے تو ہم اور آپ تیاری کرتے ہیں, پنکھا لاتے ہیں, پھر اسی طریقے سے اے سی لگا لیتے ہیں, پھر اسی طریقے سے ہم اور آپ کلفی کھا رہے ہیں, آئس کریم کھا رہے ہیں, اس کے حساب سے تیاری کر رہے ہیں. وہاں کیا ہوگا, کون کام آئے گا, کون سی اے سی وہاں لگی ہوئی ہے, کون سا پنکھا ہوگا. یاد رکھیے گا, سات ایسے خوش نصیب ہیں اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سایہ میں جگہ دے گا, کوئی سایہ نہ ہوگا, سورج سوا نیزے پر ہوگا. وہ سات خوش نصیب کون سے ہیں؟ صحیح بخاری کتاب الحدود کتاب نمبر 86 باب نمبر 19 باب و فضل من ترک الفواحش حدیث نمبر 6806 ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبعت یظلہم اللہ یوم القیامۃ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ, سات ایسے خوش نصیب ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنے سایہ میں جگہ دے گا, وہاں کوئی سایہ نہ ہوگا. دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہم گناہگاروں کو بھی اپنے سایہ میں جگہ دے دے. زور سے بولیے آمین. ایک کون ہوگا؟ امام عادل, انصاف کرنے والا امام. دوسرا کون ہوگا؟ وشاب النشا فی عبادت اللہ, وہ نوجوان جس نے اپنی جوانی کو اللہ کی عبادت میں لگایا. تیسرا کون ہوگا؟ ورجل ذکر اللہ فی خلاء ففاضت عیناہ, کہ تنہائی میں اکیلے میں اللہ کو یاد کیا تو اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. آج آنکھ سے آنسو جاری ہونا اللہ کی یاد میں ہوتا ہے گیا کم ہے. ہاں اگر کوئی چیز کا نقصان ہو گیا تو رونے لگے. کچھ نوجوانوں کے بارے میں کہوں گا, بھائی کچھ کٹی ہو گئی کسی کے ساتھ تو رونے لگے, تجارت میں گھاٹا ہو گیا تو رونے لگے. اللہ کی یاد میں کون روتا ہے؟ جو اللہ کی یاد میں روئے گا اللہ کل اپنے سایہ میں جگہ دے دے گا. چوتھا آدمی وہ ہوگا ورجل قلبہ معلق فی المسجد, ایک وہ آدمی ہوگا جس کا دل مسجد سے اٹکا ہوا ہے. آج تو ہم اور آپ مسجد ہی سے بھاگتے ہیں, ملتا ہے کیا نماز میں سجدے میں جا کے دیکھ, ہوگا خدا کے سامنے سر کے جھکا کے دیکھ, کہاں جا رہے ہیں لوگ, بھاگ رہے ہیں. اگر ہم اور آپ مسجد میں گئے بھی تو جلدی بھاگتے ہیں, دوسرا سلام گیٹ پر پھیرتے ہیں, جلدی بھاگ جاتے ہیں. اور ہمارا دل مسجد سے اٹکا ہوا کب ہے بھائی؟ کب آئیں گے؟ ہفتے میں ایک دن آتے ہیں, آٹھ کی کھاٹ کی 360 کی, آٹھ والی نماز پڑھ لیے جمعہ کی, کھاٹ والی جنازے کی, 360 والی عید بقرعید کی, اللہ اللہ خیر صلاح. جی نہیں, جن کا دل مسجد سے اٹکا ہوا اللہ اپنے سایہ میں جگہ دے گا. ورجلان تحابا فی اللہ, پھر اسی طریقے سے دو ایسے محبت کرنے والے جو اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں. مطلبی محبت نہیں ہے, مطلب ہے تو سلام, اور مطلب نہیں ہے تو کلام بھی نہیں. جی نہیں, اللہ کے لیے محبت کرنے والے تو اللہ اپنے سایہ میں دونوں کو جگہ دے دیں گے. ورجل دعت ہو امرات ذات منصب و جمال الى نفسها قال انی اخاف اللہ, پھر اسی طریقے سے چھٹا وہ آدمی ہوگا کہ اونچے خاندان کی خوبصورت عورت نے اسے برائی کے لیے بلایا تو اس نے یہ کہا میں اللہ سے ڈرتا ہوں, ہاتھ صاف نہیں کیا, مقدے کا چوکا نہیں مارا. اور ساتواں وہ ہوگا ورجل تصدق بصدقۃ فاخفاها حتی لا تعلم شماله ما صنعت یمینه, ساتواں وہ ہوگا کہ اس نے صدقہ و خیرات کیا, دائیں ہاتھ نے کیا دیا بائیں ہاتھ کو بھی پتہ نہیں. آج کل ہم اور آپ دینے سے زیادہ شور مچاتے ہیں, جی میں نے دے دیا, میری وجہ سے وہ آگے بڑھ رہا ہے, میں نے اپنے بھائی کو کر کے دیا, میں نے گھر بنا کر کے دیا, لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں. یاد رکھیے گا, اس لیے ساتویں نمبر پہ ہے یہ حدیث میں, یعنی مال دینے کے معاملے میں ہم اور آپ بہت بخیل ہیں جبکہ یہی مال کام آئے گا. دیکھیے نا, امام صاحب جو کپڑا پہنے ہوئے میں نے ہی لا کے دیا ہے, امام صاحب جو ٹوپی پہنے وہ میں نے ہی لا کے دیا ہے. واہ بھائی واہ, جتنا دیتے نہیں اس سے زیادہ ہم اور آپ شور مچا رہے ہیں, لوگوں کو بتا رہے ہیں. کو صدقہ و خیرات جو ہے ذرا چھپا کر کے دیجئے, دکھا کر کے مت دیجئے. ہاں زکوٰۃ جو ہے ذرا دکھا کے دینے کا تاکہ لوگ بھی دیں, جو لوگ نہیں دے رہے وہ بھی ادا کریں. بہت سارے مسلمان بھائی ایسے ہیں جو زکوٰۃ ہی نہیں نکالتے, لوگ بہت پریشان حال ہوں گے. وہ قیامت کا دن ہوگا, لوگوں کی پریشانی بڑھ جائے گی, ادھر ادھر بھاگیں گے تاکہ کوئی راستہ نکل آئے. اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر کوئی سفارش تو کرے,
کون جائیں گے؟ صحیح بخاری کتاب الرقاع کتاب نمبر 81 حدیث نمبر 6565. روایت ہے انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یجمع اللہ الناس یوم القیامہ فیقولون لو استشفعنا علی ربنا حتی یریحنا من مکاننا. اللہ تعالیٰ لوگوں کو قیامت کے دن جمع کرے گا تو وہ لوگ کہیں گے کاش کہ ہمارے رب کے پاس جا کر کوئی سفارش کرتا تو ہمیں اس پریشانی سے نجات مل جاتی. فیاتون آدم، تو وہ لوگ آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئیں گے. فیقولون، تو وہ لوگ کہیں گے انت الذی خلقک اللہ بیدہ ونفخ فیک من روحہ وامر الملائکۃ فسجدوا لک فاشفع لنا عند ربنا فیقول لست هناک ویذکر خطیہ. تو وہ لوگ کہیں گے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے ہاتھ سے بنایا ہے اور آپ کے اندر روح پھونکی ہے، فرشتوں کے ذریعے سجدہ کروایا ہے، آپ ہمارے لیے اپنے رب کے پاس سفارش کیجئے. تو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کہیں گے جی نہیں، میں نہیں کر سکتا، اور اپنی غلطی کو یاد کریں گے. آدم علیہ الصلاۃ والسلام کہیں گے او تو نوحاً اول رسول بعثہ اللہ، آپ نوح کے پاس جائیے، وہ پہلے رسول ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھیجا ہے. فیاتونہ، تو لوگ نوح علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آئیں گے. فیقول، تو نوح علیہ الصلاۃ والسلام کہیں گے لست هناک ویذکر خطیہ، میں یہ کام نہیں کر سکتا، میں سفارش نہیں کر سکتا، اور اپنے گناہ کو یاد کریں گے، اپنی غلطی کو یاد کریں گے. ہاں نوح علیہ الصلاۃ والسلام یہ کہیں گے او تو ابراہیم الذی اتخذہ اللہ خلیلا، آپ لوگ ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جائیے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنا دوست بنایا. فیاتونہ، تو وہ لوگ آئیں گے. فیقول، تو ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام کہیں گے لست هناک ویذکر خطیہ، جی میں یہ کام نہیں کر سکتا، اور اپنی غلطی کو یاد کریں گے. لیکن ایک بات کہیں گے کہ آپ لوگ جائیے موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جائیے. اور موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام وہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان سے بات کی ہے، تو لوگ آئیں گے کہیں گے کچھ تو کیجیے آپ، تو وہ کہیں گے نہیں لست هناک ویذکر خطیہ، میں یہ کام نہیں کر سکتا، اور اپنی غلطی کو یاد کریں گے. ہاں آپ لوگ عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس جائیے، لوگ آئیں گے وہ کہیں گے کہ آپ سفارش کیجیے، تو عیسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کہیں گے جی نہیں، آپ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جائیے. فقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تأخر، اللہ تعالیٰ نے جن کے اگلے پچھلے دونوں گناہ معاف فرمائے. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فیأتونی فاستأذن علی ربی، تو لوگ میرے پاس آئیں گے اور اپنے رب سے میں اجازت طلب کروں گا. فإذا رأیته، جب مجھے اجازت ملے گی، وقعت ساجدا، تو میں سجدے میں گر جاؤں گا. فیدعونی ما شاء اللہ، اور اللہ نے مجھے جتنی دعائیں سکھائی ہے میں سب دعا پڑھ لوں گا. ثم یقال، پھر کہا جائے گا ارفع راسک سل تؤتى وقل یسمع واشفع تشفع، سر اٹھائیے، مانگیے، دیا جائے گا، کہیے، بات سنی جائے گی، سفارش کیجیے، سفارش قبول کی جائے گی. فارفع راسی، تو اب میں اپنا سر اٹھاؤں گا. فاحمد ربی بتحمید یعلمنی ثم اشفع، تو میں اپنے رب کی تعریف بیان کروں گا جو رب نے مجھے سکھایا، اور میں سفارش کروں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں گے جس کی وجہ سے حساب و کتاب شروع ہوگا. دعا کیجئے ہم گناہگاروں کے لیے بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کریں. زور سے بولی آمین. انشاءاللہ آئندہ نشست میں بھی اسی عنوان پر بات ہوگی، کہیں جائیے گا نہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.